پاک بحریہ نے شمالی بحر عرب اور مکران کوسٹ پر مختلف میزائل فائر کرنے کے کامیاب مظاہرے کیے۔ پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے مختلف میزائل کی فائرنگ کا مشاہدہ کیا۔ پاک بحریہ کے جنگی بحری جہاز اور ہوائی جہازوں نے سطح سمندر پر مار کرنے والے اینٹی شپ میزائل فائر کیے۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق پاک بحریہ کے فاسٹ اٹیک کرافٹ نے سطح سمندر سے زمین پر میزائل فائر کیا، جبکہ زیر سمندر روایتی آبدوز سے بھی زمین پر میزائل فائر کیے گئے۔ علاوہ ازیں مکران کوسٹ سے ایئر ڈیفنس میزائل بھی فائر کیے گئے۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق فائر کیے گئے مختلف میزائل نے اپنے اہداف کو انتہائی کامیابی سے نشانہ بنایا۔ ترجمان پاک بحریہ کا کہنا تھا کہ مختلف میزائل کی فائرنگ کے یہ کامیاب تجربات پاک بحریہ کی آپریشنل صلاحیت کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ امیر البحر ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے پاک بحریہ کی آپریشنل تیاریوں پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ اس موقع پر ایڈمرل ظفر محمود عباسی کا کہنا تھا کہ پاک بحریہ کسی بھی قسم کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔